الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے والليل اذا يغشى رات کی قسم جب دن کو چھپا لے والنهار اذا تجلى اور دن کی قسم جب چمک اٹھے وما خلق الذكر والانثى اور اس ذات کی قسم جس نے نر اور مادہ پیدا کی ان سعیکم لشتا یہ تم لوگوں کی کوشش طرح طرح کی ہے فاما من اعطا واتقا تو جس نے خدا کے رستے میں مال دیا اور پرہیزگاری کی وصدق بالحسنا اور نیک بات کو سچ جانا فسنیسرہ للیسرا اس کو ہم آسان طریقے کی توفیق دیں گے واما من بخل واستغنا اور جس نے بخل کیا اور بے پرواہ بنا رہا وکذب بالحسنا اور نیک بات کو جھوٹ سمجھا فسنیسرہ للعسرا اسے سختی میں پہنچائیں گے وما یغنی عنہ ماله اور جب وہ دوزخ کے گڑھے میں گرے گا تو اس کا مال اس کے کچھ بھی کام نہ آئے گا ان علینا للہدا ہمیں تو راہ دکھا دینا ہے وان لنا للآخرت والأولى اور آخرت اور دنیا ہماری ہی چیزیں ہیں فأنذرتكم نارا تلظى سو میں نے تم کو بھڑکتی آگ سے متنبع کر دیا لا يصلاها إلا الأشقى اس میں وہی داخل ہوگا جو بڑا بدبخت ہے الذي كذب وتولى جس نے جھٹلایا اور منہ پھیرا وسيجنبها الأتقى اور جو بڑا پرہیزگار ہے وہ اس سے بچا لیا جائے گا الذي يؤتي ماله يتزكى جو مال دیتا ہے تاکہ مال ہو وما لأحد عنده من نعمة تجزى اور اس لیے نہیں دیتا کہ اس پر کسی کا احسان ہے جس کا وہ بدلہ اتارتا ہے إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى بلکہ اپنے خداوند اعلیٰ کی رضا مندی حاصل کرنے کے لیے دیتا ہے ولسوف يرضى